ہر قسم کے روحانی جسمانی مسائل اور وظائف کے لیے پیر اقبال قریشی چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور جو اہل علم ہے طبقہ ہے نا، وہ اکثر کیا کرتا ہے کہ وہ عاجزی انکساری کا اظہار کرتا ہے۔ مولانا جمشید صاحب نور اللہ مرقدہ تبلیغی جماعت رائمنڈ کے بڑے بزرگوں میں سے تھے۔ حضرت کی خدمت کے لیے میں ان کے علاج کے لیے بھی 2013 میں رائمنڈ گیا، حضرت کا علاج دم کیا، سحر کا اثر تھا، بڑی ان کی میں نے الحمدللہ خدمت کی مجھے سعادت ملتی رہی ہے۔ حضرت فرماتے تھے ہم تو سیکھتڑ ہیں، یعنی آج بھی سیکھنے والے ہیں، سیکھنے والوں سے بھی اگلا درجہ بولتے تھے۔ تو وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ یہ آپ اکثر بیان میں بولتے تھے، کبھی سنا ہوگا آپ میں سے کسی نے۔